بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کی میزبان عظمیٰ نوشاد نیوز ٹائم سے. اے عرض پاک ہم تجھے روشن بنائیں گے, اے عرض پاک ہم تجھے روشن بنائیں گے, اندھیروں میں چراغ ہم اپنے لہو سے جلائیں گے, اندھیروں میں چراغ ہم اپنے لہو سے جلائیں گے. تعلیم ہو سب کے لیے اور بلا تفریق ہو, عدالتوں کا کوئی فیصلہ نہ بلا تحقیق ہو. دہشت گردی کی جنگ میں حملہ آوروں کو ہرائیں گے, اے عرض پاک ہم تجھے روشن بنائیں گے. جی ناظرین, آج ہم موجود ہیں راولپنڈی میں اقبال پیلس پہ, اور یہاں پر پاسوان فورسز اکیڈمی کی جانب سے اینول پرائز ڈسٹریبیوشن سیرمنی کا انعقاد کیا گیا ہے. پاسوان فورسز اکیڈمی سن 2016 میں مارز وجود میں آئی, اور ان کا مشن پاکستان کے سینئر اور جونیئر طلبہ کو ملٹری اور آرم فورسز میں شمولیت اختیار کرنے کے لیے ٹیسٹ کی تیاری کروانا ہے. اور اب تک یہ کئی طلبہ کو اس ٹیسٹ میں کامیاب کروانے کے بعد وہ طلبہ آرمی جوائن کر چکے ہیں. راولپنڈی اقبال پیلس میں پاسوان فورسز اسکول اینڈ اکیڈمی کی اینول پرائز ڈسٹریبیوشن کا انعقاد کیا گیا, جس میں مہمان خصوصی جناب شہباز عزیز, آنر عبداللہ ہومز, حاجی ظفر ممبر کنٹونمنٹ بورڈ, اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما راجہ طارق اور دیگر معزز مہمان شامل تھے. پرنسپل جناب ملک ارشد محمود کا کہنا تھا کہ ان کا مشن والدین سے فیس کا حصول نہیں بلکہ بچوں کو اعلیٰ تعلیم دینا ہے. ممبر کنٹونمنٹ بورڈ جناب حاجی طارق کا کہنا تھا کہ بچوں کی تعلیم میں والدین بالخصوص ماؤں کا کردار قابل تعریف ہے. تحریک انصاف کے رہنما راجہ طارق کا کہنا تھا کہ پاسوان فورسز اسکول اینڈ اکیڈمی کو کالج کا درجہ دینا چاہیے, اور اس سلسلے میں ان کی جتنی مدد درکار ہوئی وہ کریں گے. اعلیٰ کارکردگی دکھانے والے طلبہ کو لیپ ٹاپ, کیش پرائز, شیلڈز اور سرٹیفکیٹس دیے گئے, جبکہ ٹیچرز اور دیگر فیکلٹی ممبرس کو سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا. بچوں نے کئی قسم کے ٹیبلو پرفارم کیے اور داد وصول کی. جی اس وقت ہمارے ساتھ پاسوان فورسز اکیڈمی کے پرنسپل ملک ارشد صاحب موجود ہیں, آئیں ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر بہت بہت مبارکباد, آج آپ کے اینول پرائز ڈسٹریبیوشن سیرمنی تھی, مینی کنگریجولیشنز فرام نیوز ٹائم. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی سر کہ 2016 میں اس اکیڈمی کا اسٹارٹ ہوا, تو اب تک کتنے بچے جو ہیں آپ اس کو جو ہے وہ آرمی جوائن کر چکے ہیں؟ اپروکسیمیٹلی ابھی تک ہمارے 10-12 اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جو کہ ملٹری کالجز کے اندر اپنی اسٹڈیز کو کمپلیٹ کر رہے ہیں اور فردر پروسیس میں ہیں. وہاں پہ انشاءاللہ نیکسٹ 2022 میں ہمارا فرسٹ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ وہاں سے پاس آؤٹ ہو کے پی ایم ایم کی طرف چلا جائے. جی انشاءاللہ. سر آپ کی جو جیسا آپ کا کریکولم ہے یا آپ کا پیٹرن ہے کہہ لیں پڑھانے کا, وہ دوسرے اسکول سے تھوڑا سا مختلف ہے, بیکاز اس میں فرسٹ سیکنڈ تھرڈ ٹرم نہیں ہے. تو آپ کی آرم فورس کی بات آتی ہے تو ڈسپلن, تو ڈسپلن کے حوالے سے آپ کے کیا میئرمنٹس ہیں, جس تو آپ بچے کیسے گروم کر رہے ہیں؟ ہمارا جو مین اس کے اندر جو میئرمنٹس ہیں وہ 3 وارننگز ہیں, اور 3rd وارننگ کے بعد جو 4th وارننگ ہے اس کے اوپر بچے کو اسٹاک آف کر دیا جاتا ہے وداؤٹ اینی پریئر نوٹس. پیرنٹس کے ساتھ ہم فل کوآرڈینیشن میں ہوتے ہیں, اور اس کے بعد اگر پھر بھی جو ہے وہ اس کے اندر کوئی امپروومنٹ نہ آئے تو پھر ہمارے لیے فی میٹر نہیں کرتی, ہمارے لیے اپنا ڈسپلن میٹر کرتا. سر آئی وش یو ویری بیسٹ آف لک فار دا فیوچر. تھینک یو. جی ورس, اس وقت ہمارے ساتھ پاسوان فورسز اکیڈمی کی کوآرڈینیٹر موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میڈم فورسز اکیڈمی آپ جس کو ابھی آپ اس کو کوآرڈینیٹ کر رہی ہیں, تو مجھے یہ بتائیے گا کہ کیونکہ آپ لوگ ٹرین کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس کو ود رسپیکٹ ٹو آرمی, کیونکہ انہوں نے آرمی جوائن کرنا ہے, تو واٹ از اے اسپیشل اینڈ کریکولم اینڈ سلیبس, کہ ان میں مطلب باقی جو سلیبس ہے لیکن ان کے سلیبس میں کچھ ڈفرینشیٹ ہے جو ان کو زیادہ گروم اپ کرتا ہے آرمی کے لحاظ سے؟ ان کو اسپیشل ٹریننگ دی جاتی ہے جتنا بھی ہوتا ہے, مطلب جیسے ہم خود ہی کانسیپٹ دے رہے ہیں تو خود ہی ان بچوں کو پریپیئر کرتے ہیں, اور جیسا کہ ملٹری کے کرائٹیریا کے اکارڈنگ جو ہے وہ ہم ان کو پریپیئر کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ جتنے بھی ان سے جو ہے جیسے کہ وہاں پہ موسٹلی کانسیپٹ ہی مانگا جاتا ہے یا سب کی جو ڈیمانڈ ہوتی ہے, تو اس ڈیمانڈ کو ہم خود ہی فلفل کرتے ہیں. تو ہم اپنے اسٹوڈنٹ کو یہ جو ہے وہ پریفر کرنے کے مطلب پیرنٹس کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ یہ پریفر کریں کہ بہت ٹائمنگ میں ہمارے پاس بھیجیں, تاکہ جب فل ڈے ہمارے پاس بچہ ہوگا تو پھر ہم ان کو اپنے طریقے سے جو ہے وہ گروم کریں گے. اسکول جو آپ مارننگ اور ایوننگ دونوں ٹائم میں ان کو گروم اپ کریں. تھینک یو. ہمارے ساتھ حاجی ظفر صاحب موجود ہیں جو کہ کنٹونمنٹ بورڈ کے ممبر ہیں, ان سے ہم بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سر آج کے ایونٹ میں آپ آئے ہیں اور ماشاء اللہ آپ چیف گیسٹ ہیں, میرا آپ سے ایک کوشچن ہے کہ جو اسٹوڈنٹس کی بچے ہیں ان کی گرومنگ کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہوتی ہے؟ دیکھیں اس میں آپ کو سب سے زیادہ تو پنکچوئل ہونا پڑتا ہے, وقت کی پابندی. جتنا بچہ وقت کی پابندی کرے گا اپنے اسکول اپنے ٹائم پہ پہنچے گا تیار ہو کے, اور اپنے اساتذہ کے ساتھ اس کا جو کوآپریشن ہے وہ اچھی ہو,
تو وہ آگے جا کے اچھا اسٹوڈنٹ بن سکتا ہے. یہ بہت ضروری ہے کیونکہ ہم نے انہی چیزوں سے سیکھ کے آگے آیا. جی ویورس, تو یہ تھا آج کا ہمارا ایونٹ, اور اس دعا کے ساتھ کہ ہمارے پاکستان میں بہت ہی ہونہار طلبہ ہیں, ان کو اتنی زیادہ ترقی ملے تاکہ وہ ملک کو اچھے طریقے سے سرو کر سکیں. ہم اپنے پروگرام کا اینڈ کرتے ہیں پاکستان کے نعرے پہ, پاکستان.